بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورس ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل آج کی ویڈیو میں آپ کو دکھائیں گے ایئر رنگس کے بارے میں ایئر ڈراپس کے بارے میں فل ایئرس کے اوپر کس طرح سے جولری پہن سکتے ہیں کس طرح سے آپ جو ہے وہ جولری یوز کر سکتے ہیں ایئرس کے اوپر ڈیزائن آپ لوگ کے سامنے ہے ڈفرینٹ طرح کی آپ جولری کا استعمال کر سکتے ہیں جولری کے اندر جو ہے وہ رنگ جولری بھی آ سکتی ہے ٹاپس بھی آ سکتے ہیں اب جولری جو ڈیزائن ہے وہ مختلف بھی ہو سکتے ہیں باریک جو ہے وہ اس میں بھی ڈیزائن میں بھی ہو سکتے ہیں ٹاپس کی صورت میں بھی ہو سکتے ہیں ڈفرینٹ طرح کی ڈیزائننگ ہو سکتی ہیں شیپس والی جولری کا استعمال بھی کر سکتے ہیں یہ دیکھیں اس میں کس طرح سے ڈیزائن ہے کہ آپ کنٹینیو بالیوں کا یوز کر سکتے ہیں یا آپ ون سے لے کے دوسرے نشان تک کے موو کرنے کے لیے اس ڈیزائننگ کے لیے بھی وہ یوز کر سکتے ہیں ایئر پرسنگ کہلاتی ہیں یا ایئر کف کہلاتا ہے اس کی بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ضرور نیکسٹ ٹائم اپلوڈ کی جائے گی ایئر پرسنگ کے حوالے سے ویورز اس کے اندر یہ دیکھیں اگر آپ نے گولڈن یوز کرنی ہے تو ساری گولڈن لیں یا ساری سلور لیں ایک کلر لیں تو زیادہ خوبصورت لگے گی یا آپ ملٹی کلر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں اس چینل پر آپ کو اچھی اچھی ویڈیو ملتی رہیں گی چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیے گا بیل کے آئیکن پر پریس کر دیے گا تھینک یو سو مچ